माशाअल्लाह तबारक अल्लाह। जद्दा में मैं आपको एक ऐसी मस्जिद की ज़ियारत कराने वाला हूँ जिसके बनवाने का आर्डर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, जो तीसरे खलीफा हैं हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बनाने का हुक्म दिया था। आप ये देखें इसकी हिस्ट्री, और फिर मैं आपको ले चलता हूँ उस मस्जिद की तरफ। मस्जिद जो है वो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में तामीर हुई, और बज़ाते ख़ुद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मस्जिद के अंदर नमाज अदा की है। नीचे आप देखें मेहराब चेक करें, ये पुराना मेहराब है। ये जो दीवारें हैं वो असल दीवारें हैं जो पहले सदी हिजरी में जिसकी तामीर हुई थी, जिसको हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बनाने का हुक्म दिया था। तो ये मस्जिद जो है वो अपनी असल हालत में है। इस्लामी तारीख़ी हवाले से मैं एक चीज़ आपके साथ शेयर करूँ कि जद्दा का जो सी पोर्ट है वो पहले शुआइबिया में हुआ करता था, जो मक्का मुकर्रमा से 100 किलोमीटर की दूरी पर है। लेकिन हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में ये पोर्ट जो है वो चेंज होकर के जद्दा लाया गया, जो कि शुआइबिया में था। फिर उसके बाद वो जद्दा में लाया गया। मस्जिद का मेहराब नज़र आ रहा है, कुरान की आयतें लिखी हुई नज़र आ रही हैं, और इसकी दीवारें चेक करें, ये देखें बिल्कुल मिट्टी की सी दीवारें हैं, और बड़े बड़े ईंट्स लगे हुए हैं, और बीच बीच में देखें आपको ये लकड़ियाँ भी नज़र आ रही होंगी। ये इस पूरे सीज़न को, रमज़ान सीज़न को, ये लोग नाम देते हैं मौसम रमज़ान सीज़न। तो पूरे रमज़ान में रात में यहाँ पर ज़बरदस्त चहल पहल होती है। ये आप इज़्दिहाम चेक करें, ज़बरदस्त है। ये अलबलद है, जद्दा का तारीख़ी शहर है, रिवायती शहर है। देखें अलबलद की बहुत ज़्यादा पुरानी, मेरे ख्याल से कई सौ बरसों की पुरानी इमारतें हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप तमाम दोस्तों का हमारे एक और नए व्लॉग में खैर मक़दम है। आप देख सकते हैं आज रमज़ान मुबारक का ये महीना है और शाम है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त पीछे नज़ारा है। रमज़ान मुबारक में जद्दा का जो अलबलद शहर है, यहाँ की रौनक और ज़्यादा बढ़ जाती है, और लोगों का रश यहाँ पर और ज़्यादा हो जाता है। तो मैं चलता हूँ आपको, और यहाँ के जो अलबलद की ख़ास करके एक्टिविटीज़ हैं, और सऊदी अरबिया के हवाले से और इनके जो लोकल लोग हैं उनके हवाले से जो उनकी एक्टिविटीज़ होती है, जो उनके सरगर्मियाँ होती हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। नुमाइश यहाँ पर चल रही होती है। इन लोगों का अपना जो है वो ट्रेडिशन जो होता है, जो इनका कल्चर होता है, उसकी नुमाइश यहाँ पर की जाती है। तो मैं आगे चल करके आपको इनका कल्चर दिखाता हूँ, उनके खान पान दिखाता हूँ, और वो सारी चीज़ें भी कोशिश करूँगा कि दिखाऊँ और कवर करूँ आपके साथ, जो इनके लोकल लोग इस्तेमाल करते हैं, खाते पीते हैं। तो हमारे साथ वीडियो में बने रहें। रमज़ान मुबारक का महीना जैसे ही शुरू होता है तो बलद को ख़ास तौर से सजा दिया जाता है, कुमकुमों से, लाइटों से, और यहाँ की जो रौनक होती है और ज़्यादा दोबाला हो जाती है। तो मैं चलता हूँ, आपको आगे दिखाता हूँ। अब आप चेक करें ये कितना ज़बरदस्त रश है, हमारे पीछे बैकग्राउंड में नज़र आ रहा होगा। और आगे चलता हूँ मैं, आपको इनकी जो स्ट्रीट्स हैं ख़ास तौर से सजा दी जाती हैं। देखें आप, ऊपर पत्तियाँ लगी हुई हैं, झंडियाँ लगी हुई हैं कलर कलर्स की, और रमज़ान करीम की, और इनके जो अपने जो ट्रेडिशन है, रिवायती चीज़ें होती हैं, उनको ये लोग ख़ास तौर से यहाँ पर दिखाते हैं। तो आप बैकग्राउंड में चेक करें, लोगों का जम्मे गफ़ीर है, और लोग खींचे खींचे चले आ रहे हैं। ये देखें ज़बरदस्त नज़ारा, प्यारा व्यू। इस पूरे सीज़न को, रमज़ान सीज़न को, ये लोग नाम देते हैं मौसम रमज़ान सीज़न। तो पूरे रमज़ान में रात में यहाँ पर ज़बरदस्त चहल पहल होती है। पूरी रात ये लोग जागते हैं, घूमते हैं, चहलकदमी करते हैं, मज़े करते हैं। ये देखें अभी ये बीच में डिवाइडर लगा दिया गया है, आने वालों के लिए अलग रास्ता, जाने वालों के लिए अलग रास्ता। तो और ऊपर आप देखें झंडियाँ लगी हुई हैं कलर कलर्स की, और मैं आपको दिखाता हूँ सामने का व्यू। ये आप इज़्दिहाम चेक करें, ज़बरदस्त है। ये अलबलद है, जद्दा का तारीख़ी शहर है, रिवायती शहर है, और विरासती शहर है इसको कहा जाता है। ये देखें इनकी जो है पुरानी घर हैं, पुरानी इमारतें हैं। इसको जो है वो आर्कियोलॉजिकल साइट का दर्जा दिया गया है। उस तरफ से उसके दरवाजे बंद थे, बहुत ज़्यादा रश था। मैं आपको पीछे से दिखा रहा हूँ। ये देखें अलबलद की बहुत ज़्यादा पुरानी, मेरे ख्याल से कई सौ बरसों की पुरानी इमारतें हैं। और ये देखें किस तरह से ड्योढ़ियाँ बनी हुई हैं, और आपको नीचे देखें दीवारें नज़र आ रही हैं। इस तरफ ये देखें मेहराब से नज़र आ रहे हैं। ये सब देखें ज़बरदस्त नज़ारा, खूबसूरत सा व्यू। ये पुराने देखें लकड़ी के आपको नज़र आ रहे हैं, लकड़ी की देखिए छत है। इस आर्कियोलॉजिकल साइट की दीवार चेक करें, और इसकी जो है आप दरवाज़ा देखें किस तरह लकड़ी का, पुराने ज़माने का, बरसों पुराना दीवार, और ये लकड़ी के दरवाजे हैं। ये चेक करें, जिस तरह हमारे देहातों में पुराने ज़माने में
घर हुआ करते थे पुराने, ये मोटी मोटी मिट्टी की दीवारें होती थी, बिल्कुल इसी तरह ये मिट्टी की दीवार है, बीच में लकड़ी लगी। ये चेक करें, देखें कभी ये चौक जो है वो खाली हुआ करते थे, लेकिन रमज़ान की रौनक देखें कितनी ज़बरदस्त है। हर तरफ आपको लोगों का जम्मे गफ़ीर नज़र आ रहा होगा। ये देखें, ये बैत नसीफ़ है और ये उसका खूबसूरत सा व्यू। और ये रश चेक करें, रमज़ान मुबारक में ये जो है इनका रमज़ान सीज़न चल रहा है, मौसम रमज़ान, इस वजह से देखें कितनी ज़बरदस्त रश लगी हुई है और लोगों का पूरा इस जहाँ में। ये देखें यहाँ पर बैत नसीफ़ में लोग बैठ करके इंजॉय कर रहे हैं। ये 400-500 साल पुराना घर है जो कि जद्दा अलबलद का तारीख़ी घर है और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें की नुमाइशें भी चलती रहती हैं। माशाअल्लाह तबारकल्लाह। जद्दा में मैं आपको एक ऐसी मस्जिद की ज़ियारत कराने वाला हूँ जिसका आर्डर, जिसके बनवाने का आर्डर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, जो तीसरे खलीफा हैं हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बनाने का हुक्म दिया था। आप ये देखें इसकी हिस्ट्री, और फिर मैं आपको ले चलता हूँ उस मस्जिद की तरफ जो कि 1200 साल पुरानी या उससे भी ज़्यादा पुरानी है मस्जिद। तो मैं आपको चल के विज़िट करवाता हूँ। पहले मस्जिद की हिस्ट्री यहाँ पर देखें, इंग्लिश में भी है और यहाँ पर ये देखें अरबी में। फिर मैं आपको लेकर के चलता हूँ उस मस्जिद की तरफ जिसको हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में बनवाया गया था। और ये आप पूरी हिस्ट्री देखें, पढ़ें, फिर आपको मैं मस्जिद दिखाता हूँ। पहले आप ये देख लें। तो अब आपका इंतज़ार ख़त्म हुआ और मैं आपको मस्जिद की तरफ ले चलता हूँ। ये देखें, सुबहान अल्लाह, ये वो मस्जिद है जिसकी तामीर का हुक्म हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दिया था, जो कि तीसरे खलीफा हैं और बहुत ही पुरानी मस्जिद है और अपनी असल हालत पर मौजूद है। तो ये देखें, ये मस्जिद का मेहराब है इस तरफ। आज मैं पहली बार, बलद कितनी बार आया, 2-2.5 साल से मैं जद्दा में हूँ, लेकिन पहली बार मुझे इस मस्जिद को देखने का शर्फ हासिल हुआ है। और मैं यहाँ पर कई जगहों पर साइन बोर्ड लगे हुए थे, तो उस साइन बोर्ड के ज़रिए मैं इस मस्जिद तक आया कि चले देखते हैं, विज़िट करते हैं और आपको भी दिखाते हैं। तो ये आप देखें, मस्जिद बहुत नीचे हो चुकी है, लेकिन ज़ियारत करें। सुबहान अल्लाह, क्या ही खूबसूरत मस्जिद है। ये देखें आप, ये उसका मेहराब है और मैं आगे चल कर के और भी आपको दिखाता हूँ। ये देखें, पुरानी दीवारें जो है वो आपको नज़र आ रही हैं असल हालत में। ये देखें, ज़बरदस्त नज़ारा, सुबहान अल्लाह। कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह लिखें और मैं आपको मस्जिद की आगे से चल कर के हिस्ट्री दिखाता हूँ। सुबहान अल्लाह। अभी यहाँ पर मौजूद जो सिक्योरिटी अमला है उसके ज़रिए हमें ये पता चला कि ये मस्जिद जो है वो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में तामीर हुई और बज़ाते ख़ुद हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इस मस्जिद के अंदर नमाज़ अदा की है। तो आपको मैं मस्जिद की ज़ियारत करा रहा हूँ। आप देखें, ये मस्जिद जो है वो तत्वीर ज़माना के साथ, यानी वक्त गुज़रते गुज़रते ये मस्जिद नीचे चली गई थी। और फिर मस्जिदें जब जिस तरह हमारे यहाँ घरों में जब नए घर बनाते हैं तो लोग उसको ऊंचा करते रहते हैं, उसी तरह इस मस्जिद के साथ भी हुआ कि ये मस्जिद ऊंची होती गई और नीचे जो है असल हालत जो थी उसकी वो नीचे मौजूद है। तो अब उसकी जो है देखें, यहाँ पर जो है वो वज़ारत सक़ाफ़ा के ज़रिए, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के ज़रिए इसकी खुदाई चालू है और इस खुदाई के अंदर जो मस्जिद की असल सूरत और असल हालत है वो नज़र आ रही है। तो ये देखें, आप चेक करें, ये मस्जिद की जो दीवारें हैं उसकी यहाँ पर देखें किस तरह खुदाई चालू है और यहाँ पर इसका सर्वे चल रहा है। ये देखें, और ये जो ऊपर का मेहराब है वो नया है, यानी नया फिर भी 1000 साल पुराना है, लेकिन वो जो नीचे आप देखें मेहराब चेक करें, ये पुराना मेहराब है। ये जो दीवारें हैं वो असल दीवारें हैं जो पहले सदी हिजरी में जिसकी तामीर हुई थी, जिसको हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बनाने का हुक्म दिया था। तो ये मस्जिद जो है वो अपनी असल हालत में है और इसके देखें मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के ज़रिए इसके खुदाई का काम चालू है, इसको चेक किया जा रहा है और इसकी जो है वो तारीख़ी पस मंज़र से इसको जो है वो खंगाला जा रहा है। इसकी तारीख़ी जो वरसा है उसको अब फिर से जो है वो लोगों को की ज़ियारत के लिए खोला जा रहा है, लोगों को दिखाया जा रहा है। तो ये मस्जिद जो है वो जद्दा के अलबलद शहर में मौजूद है और आप भी इस मस्जिद की ज़ियारत कर सकते हैं। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर खिलाफत में उनके हुक्म से बनाई गई थी, इसलिए कि जद्दा जो है वो बिल्कुल साहिल पर मौजूद है। अभी मैं वहाँ पर इसकी तारीख़ जो है वो देख रहा था, तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो इस्लामी पोर्ट है जद्दा का, तो लोग आते थे तो यहाँ पर शायद उस ज़माने में जब मक्का से लोग मक्का में हज करने के लिए आते थे, ज़ायरीन आते थे, तो यहाँ पर हो सकता है कि उस ज़माने में वो लोग नमाज़ वगैरह अदा करते रहे हों या थोड़ा आराम करते रहे, इसलिए कि ये पूरा जो है वो इलाका
خاص کر کے مکہ اور یہ جدہ جو ہے یہ بالکل بیچ میں جو ہے پہاڑیاں ہیں، چٹیل میدان ہے، تو ہو سکتا ہے لوگ یہاں پر آرام کرتے رہے ہوں. تو یہ آپ اس کا میں نے مختصر جو ہے وہ اس کا پس منظر بھی بتایا اور اس کی تاریخ بھی بتائی. تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے آپ ضرور بتائیں، کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو مسجد دیکھ کر کے کیسی لگی. بالکل آپ دیکھیں کہ پرانی عمارتیں، پرانی دیواریں جو آپ کو نظر آ رہی ہیں بالکل وہی اصل حالت میں موجود ہیں. اور میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ یہاں پر جو سیکیورٹی عملہ موجود ہے اور جو یہ لوگ آرکیٹیکل سروے جو ہو رہا ہے، اس کا جو سروے چل رہا ہے، تو ان لوگوں نے بتایا یہاں پر سیکیورٹی موجود ہے، انہوں نے بتایا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ویڈیو یا ہماری آواز جو ہے وہ آپ ریکارڈ نہیں کر سکتے ہیں. انہوں نے اپنی تاریخ، یہاں کی تاریخ بتائی، پھر ہم اپنی زبان میں اس کو ٹرانسلیٹ کر کے آپ کو بتا رہے ہیں. تو آپ چیک کریں، مسجد دیکھیں. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. یہ دیکھیں، یہ مسجد ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد، اور انہی کے نام سے منسوب یہ مسجد بھی ہے. یہ دیکھیں، اس طرف یہ پرانی عمارتیں ہیں اور اس طرف وہ جو ہے مسجد. ابھی میں نے وہاں پر عشاء کی نماز ادا کی ہے اور اس مسجد کا نام، جس کا مینار آپ کو نظر آ رہا ہے، مسجد معمار ہے. اور اسی کے بالکل پیچھے یہ دیکھیں، یہ راستہ ہے اور راستے سے بالکل یہاں پر خالی میدان ہے اور اس کے پیچھے یہ مسجد ہے. یہ دیکھیں، آپ کو مسجد کے کچھ نظارے جو ہے وہ آپ کو الگ الگ دکھائے جا رہے ہیں اور اس کی تاریخی چیزیں بتائی جا رہی ہیں. یہ دیکھیں، تو یہاں دیکھیں اس کی ہسٹری الگ الگ دور میں کب کب کیا رہی ہے، یہ چیک کریں. یہ المراحل المعماریہ، یہ دیکھیں. اور پھر اب آپ سامنے سے، بالکل سامنے سے مسجد کا دیدار کریں، مسجد کو وزٹ کریں. دیکھیں، زبردست، سبحان اللہ. یہ دیکھیں آپ، مسجد کا محراب نظر آ رہا ہے، قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور یہ دیکھیں، یہ بلد کی پرانی عمارتیں ہیں، آپ کو دکھائی دے رہی ہیں. اور بالکل اصل حالت میں یہ مسجد آج بھی موجود ہے. اگر آپ وزٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کی زیارت کرنا چاہتے ہیں، تو آپ بالکل بلد میں ہے، جدہ کے. اور اس کے جو ہے چاروں طرف جو عمارتیں تھیں ان کو گرا دیا گیا ہے اور یہاں پر پارکنگ وغیرہ بنا دی گئی ہے. لیکن آپ چیک کریں، آج جو ہے وہ ہمارے لیے ایک تاریخی ولاگ بھی ہو گیا اور آپ کو بھی میں دکھا رہا ہوں. سبحان اللہ. یہ دیکھیں آپ، اس کے جو نیچے پوری پتھر اور مٹی کی دیواریں ہیں. اور یہ دیکھیں آپ، یہ کچھ میرے خیال سے اس دیوار کی جو ہے بنیاد ہے یہ. اور سامنے جو ہے وہ محراب نظر آ رہے ہیں اور دیواریں دیکھیں، چھوٹی چھوٹی دیواریں نظر آ رہی ہیں. یہ دیکھیں آپ، یہ چیک کریں، دیوار ہے. میں نے آپ کو پوری تاریخ جو ہے وہ مسجد کی بتائی. آپ پیچھے بیک گراؤنڈ میں مسجد کو چیک کریں، زبردست نظارہ، خوبصورت سا ویو ہے. سبحان اللہ. اس مسجد کے حوالے سے ایک تاریخی چیز اور میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت سے پہلے، یعنی زمانے جاہلیت میں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی، یہ جو جدہ کا مینا یعنی جدہ سی پورٹ تھا، وہ شعیبہ علاقے میں کہیں پر پڑتا ہے. اب اس کی تاریخ دیکھنی پڑے گی. تو وہاں پر ہوا کرتا تھا، لیکن حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اس کو شعیبہ سے منتقل کر کے جدہ کیا. اور تب سے یہ جدہ سی پورٹ جو ہے وہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں وہاں سے یہاں منتقل، شعیبہ سے منتقل ہو کر کے جدہ ہوا تھا. تو یہ سارا صحرا جو ہے وہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر جاتا ہے. اور یہ مسجد بھی انہی سے منسوب ہے، جو کہ میں نے آپ کو مکمل ویڈیو اور اس کی مکمل تاریخ آپ کے ساتھ شیئر کی. تو یہ دیکھیں، ہمارے ساتھ عبدالرحمن بھائی بھی ہیں. ہم اور عبدالرحمن بھائی آج جدہ کے کچھ نئی چیزوں کو کھنگالنے کے لیے نکلے ہوئے تھے. اور الحمدللہ ہمیں ایک نئی چیز ملی، ایک تاریخی چیز ملی، جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. تو بتایا جاتا ہے کہ یہ جب اس مسجد کی کھدائی، ابھی دیکھیں آرکیٹیکل سروے جو ہو رہا ہے، اس میں یہ چیزیں مسجد کے اندر ملی تھیں. یہ آپ کو اوپر کانسا نظر آ رہا ہے اور یہ ہڈی سے بنا ہوا چکو کا ہینڈل ہے. اور یہ ہڈی سے بنی ہوئی جو ہے وہ بٹن ہے، ہڈی سے بنا ہوا بٹن ہے. اور یہ ساری چیزیں اس مسجد کی جو ہے وہ کھدائی کے دوران ملی ہیں، اس مسجد کے جو سروے چل رہا ہے اس کے دوران ملی ہیں. تو ابھی مسجد کی بہت ساری تاریخی جو چیزیں ہیں وہ آپ کے ساتھ سامنے آنے والی ہیں، انشاءاللہ اور آئیں گی. اور اس کا جو ہے ابھی سروے جاری ہے
اور ابھی کام جاری ہے. یہ دیکھیں آپ ہر طرف لگے ہوئے ہیں ساری چیزیں. کھدائی کا کام ابھی آہستہ آہستہ چالو ہے. اور اس کی دیواریں چیک کریں, یہ دیکھیں بالکل مٹی کی سی دیواریں ہیں اور بڑے بڑے اینٹس لگے ہوئے ہیں. اور بیچ بیچ میں دیکھیں آپ کو یہ لکڑیاں بھی نظر آ رہی ہوں گی. یہ دیکھیں یہ لکڑی کی بیچ بیچ میں لکڑی لگی ہوئی ہے. دور سے اس مسجد کا نظارہ چیک کریں. یہ دیکھیں خوبصورت سی مسجد ہے. ابھی اس کا سروے بالکل جاری ہے اور اس کی کھدائی کا کام ابھی چل رہا ہے. جدہ سی پورٹ کے حوالے سے ایک اور چیز میں کریکشن کر دوں اور آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ جدہ جو سی پورٹ آج ہے وہ مکہ مکرمہ میں حجاج کے لیے جو زائرین آتے تھے, حجاج کرام آتے تھے, وہ شعیبیہ میں ہوا کرتا تھا. لیکن حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں اس کو شعیبیہ سے منتقل کر کے جدہ میں لائے اور جدہ بنایا گیا, جو کہ یہاں سے بالکل نزدیک ہے, 60 سے 65 کلومیٹر کی دوری پر ہے. اسلامی تاریخی حوالے سے میں ایک چیز آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ جدہ کا جو سی پورٹ ہے وہ پہلے شعیبیہ میں ہوا کرتا تھا, جو مکہ مکرمہ سے 100 کلومیٹر کی دوری پر ہے. لیکن حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں یہ پورٹ جو ہے وہ چینج ہو کر کے جدہ لایا گیا, جو کہ شعیبیہ میں تھا. پھر اس کے بعد وہ جدہ میں لایا گیا حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں. اور شعیبیہ بندرگاہ کے حوالے سے ایک چیز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ یہ تہامہ میں بحیر احمر کے ساحل پر واقع ہے اور جدہ سے بھی تقریباً اتنے ہی فاصلے پر جنوب میں ہے. سن 5 نبوی میں قریش کے ستائے ہوئے مسلمانوں کا قافلہ عثمان غنی کی قیادت میں یہیں سے جہاز پر سوار ہو کر کے حبشہ کو روانہ ہوا تھا. اسلام کے اوائل میں مکہ کے مرکزی بندرگاہ ہوا کرتا تھا. اس قافلے میں 12 مرد اور 4 عورتیں تھیں. اس واقعے سے 10 برس پہلے جب سیلاب سے خانہ کعبہ کو نقصان ہو گیا تھا اور خانہ کعبہ بالکل ٹوٹ چکا تھا, تو قریش یہیں سے آ کر کے اس ساحل پر موجود ایک کشتی تھی, اس کشتی کی لکڑی لے جا کر کے خانہ کعبہ کی تعمیر میں اس کو استعمال کیا تھا اور اس کے در و دیوار میں لگایا تھا اور اس کے کھمبے اسی ساحل سے لے جا کر کے لگائے گئے تھے. جدہ کی ویڈیوز میں آپ عام طور سے دیکھتے ہوں گے کہ یہاں کی تاریخی جو عمارتیں ہیں اس کو اب محفوظ کر دیا گیا ہے, یہاں کی رہائشیوں کو یہاں سے نکال دیا گیا ہے اور وہ عمارتیں جو تھوڑی بہتر ہیں ان میں آج بھی دکانیں چل رہی ہیں. اور لیکن دکانیں اسی پرانی حالت پر ہیں, ان کے در و دیوار, ان کے دروازے, اس کی کھڑکیاں آج بھی اسی پرانی حالت پر ہیں. اور جو زیادہ خستہ حال ہو چکی تھیں ان کو توڑ دیا گیا ہے یا محفوظ کر دیا گیا ہے, ان میں رہائشوں کو وہاں سے نکال دیا گیا ہے. یہ پرانی عمارت ہے, بالکل خستہ حال ہے, تو اس کو جو ہے وہ بالکل یہاں کے انتظامیہ کے ذریعہ اس کو گھیر دیا گیا ہے اور اب یہاں پر رہائشی نہیں رہ رہے ہیں. میں البلد کی تنگ گلیوں سے ہو کر کے گزر رہا ہوں اور آپ کو یہاں کی تاریخی عمارتوں کو دکھا رہا ہوں. یہ آپ دیکھیں, چیک کریں, یہ پوری جو چھت ہے وہ لکڑی سے بنی ہوئی ہے. اس کی کھڑکیاں بالکل میرون کلر کی لکڑیوں سے بنی ہوئی ہیں. اور یہ دیکھیں آپ اس کے جو دروازے ہیں اس کے اوپر یہ دیکھیں آپ, دروازے بھی جو ہے وہ بالکل لکڑی سے ہیں. پوری چھت لکڑی کی ہے اور یہ دیواروں کے بیچ میں بھی لکڑیاں لگائی گئی ہیں. یہ دیکھیں, اور دیوار کی اینٹ جو کتنی بڑی بڑی ہے, چیک کریں. ہم ایک ایسی گلی سے گزر رہے ہیں جو کہ صرف اور صرف کپڑوں کی مارکیٹ ہے, ٹیکسٹائل مارکیٹ ہے. ساری دکانیں جو جرجر حالت میں خستہ حال ہیں ان کو بند کر دیا گیا ہے اور جو دکانیں چلنے کے لائق ہیں, جو عمارتیں قابل استعمال ہیں, اس میں دکانیں آج بھی قائم ہیں, دکانیں چل رہی ہیں. دیکھیں پیچھے گلیاں کتنی تنگ ہیں اور اب میں دیکھیں کہ چھت کے نیچے سے ہو کر کے گزر رہا ہوں. اس وقت میں باب مکہ کے علاقے میں موجود ہوں. یہ جو ہے وہ بھی تاریخی شہر ہے, تاریخی علاقہ ہے. جدہ کے البلد سے بالکل سٹا ہوا ہے, متصل ہے, بس بیچ میں ایک راستہ ہے اور دونوں کو وہ الگ کر رہا ہے, باب مکہ اور البلد کو. تو اب میں باب مکہ کے علاقے میں ہوں اور آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں یہاں بھی بالکل وہی گہما گہمی ہے, وہی چہل پہل ہے اور لوگ قطار در قطار چل رہے ہیں, زیارتیں کر رہے ہیں, وزٹ کر رہے ہیں. اور یہاں کی پرانی جو آرکیولوجیکل سائٹ ہے اور پرانی عمارتیں جو ہیں, ہسٹوریکل عمارتیں ہیں, جو ان کو دیکھ رہے ہیں, ان کو وزٹ کر رہے ہیں. رات کے 11:15 بج رہے ہیں اور یہاں کا رونق چیک کریں. البلد کے چوک پر میں موجود ہوں اور یہ دیکھیں ابھی بھی رش ایسے ہی اسی طرح لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں ابھی بھی ازدحام ہے, رش ہے. اور یہ دیکھیں نائٹ میں
یہ ازدحام اور یہ رش چیک کریں. رات کے 12 بج رہے ہیں اور یہ جدہ کا البلد شہر ہے. یہاں کی دیکھیں رونق. یہاں پر جو ہے مختلف اسٹالس لگے ہوئے ہیں, دکانیں لگی ہوئی ہیں, اور یہاں پر قسم قسم کے کھانے جو ہے روایتی کھانے جو کہ سعودی عربیہ میں لوگ کھاتے ہیں, ان چیزوں کی دکانیں اسٹالس لگی ہوئی ہیں. اور میں آپ کو چل کر کے اندر بھی دکھاتا ہوں, دکانوں کی زیارت کرواتا ہوں, وزٹ کرواتا ہوں. اور یہاں پر علاقائی جو ہے روایتی کھانے وغیرہ پروسے جا رہے ہیں, بک رہے ہیں دکانوں پر. یہاں پیچھے رش چیک کریں, دیکھیں قسم قسم کی دکانیں ہیں, کھانے پینے کی دکانیں ہیں. اور عام طور سے جو دکانیں ہیں وہ چپس وغیرہ کی, بتاتا یعنی آلو سے بنی ہوئی چیزوں کی دکانیں ہیں. اور ہر دکان پر دیکھیں کتنا رش ہے. پیچھے آپ چیک کر سکتے ہیں, آپ کو بیک گراؤنڈ میں نظر آ رہا ہوگا. دیکھیں رات کے 1:15 بج رہے ہیں اور بس کے لیے کتنی زیادہ لائن لگی ہوئی ہے, کتنا زیادہ رش لگا ہوا ہے. لوگ بس کے انتظار میں ہیں اور کتنا زحمہ ہے, کتنا زیادہ بھیڑ ہے, رش ہے. یہ چیک کریں. اس وقت رات کے تقریباً 12 بج رہے ہیں اور گھوم پھر کر کے پھر میں اسی جگہ پر آ کر کے بیٹھا ہوں. اور پورے ولاگ میں نے جو ساری چیزیں دکھائی ہیں وہ البلد کی مختلف جگہوں کی مختلف چیزیں ہیں. اور رمضان المبارک کے اس مہینے میں ان کی جو مختلف کارکردگیاں, سرگرمیاں ہوتی ہیں, ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں, وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اور آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی. اور اگر آپ ہمارے چینل پر پہلی بار آئے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں. اس ولاگ میں بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.